Assalamualaikum students, welcome back to online study of Max Divine. As you know, I am Gulshan Parveen, your online Urdu teacher. I hope you all are fine and fantastic. Today we are going to talking about chapter number 4, बरसात की बहारें. क्लास 8 आज हम उर्दू बुक का चैप्टर नंबर 4 बरसात की बहारें पढ़ेंगे. ये नज़्म है, बरसात की बहारें नज़्म है. तो नज़्म पढ़ने से पहले हम नज़्म पर एक नज़र डाल लेते हैं कि शायर ने नज़्म के बारे में क्या लिखा है और ये नज़्म किसने लिखी है. नज़ीर अकबर आबादी 1740 में दिल्ली में पैदा हुए. इनका पूरा नाम वली मोहम्मद था. ये उर्दू के बहुत बड़े शायर हैं. वो हिंदुस्तान के बहुत मशहूर नज़्मगो शायर हुए हैं. नज़ीर अकबर आबादी हिंदुस्तान के बहुत मशहूर शायर हैं जिन्होंने बहुत सी नज़में लिखी हैं. इन्होंने हिंदुस्तान के बहुत से मौसमों, त्योहारों और मेलों पर नज़में कही हैं. नज़ीर अकबर आबादी ने ज़्यादातर जो नज़में लिखी हैं बच्चों, वो मौसम पर, त्योहारों पर और मेलों पर लिखी हैं. बरसात की बहारें भी इनकी बहुत अच्छी नज़्म है जिसमें उन्होंने मुल्क के फितरी हुस्न का बयान दिलकश अंदाज में किया है. और बरसात की बहार जो नज़्म है ये भी नज़ीर अकबर आबादी ने लिखी है. इसमें इन्होंने बरसात की खूबसूरती के बारे में बताया है. यूँ तो ये नज़्म आसान ज़बान है, लेकिन इसमें बाज़ अल्फाज, मुहावरे और मिसरे या उनके टुकड़े ऐसे भी इस्तेमाल हुए हैं जिनके ज़रिए नज़्म के लुत्फ़ और रवानी में इजाफ़ा हो गया है. वैसे तो शायर ने इस नज़्म में बहुत ही आसान लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन इसमें कुछ मुहावरों का इस्तेमाल भी किया गया है. मसलन बूंदों की झमझमाहट, सब्ज़ों की लहलहाट, हरे बिछोने, सुबहान तेरी कुदरत, इनमें बड़ी मानवी वसअत है. यानी ये जो वर्ड्स यहाँ दे रखे हैं ये नज़्में दे रखे हैं जिससे नज़्म में जो है एक असर पैदा हो जाता है, नज़्म की खूबसूरती बढ़ जाती है. बन के आखिरी मिसरे, क्या क्या मची हैं में जो मची लफ्ज़ है उसके माने हैं किसी काम को जोश व खुश या धूमधाम से करना, शोर मचना, धूम मचना जैसे फ़िक्रों में भी ऐसा ही इस्तेमाल है. तो नज़्म किसने लिखी है बच्चों? ये नज़्म लिखी है नज़ीर अकबर आबादी में जो दिल्ली में पैदा हुए थे. ये उर्दू के बहुत बड़े शायर हैं और इन्होंने ज़्यादातर जो नज़्म लिखी हैं वो बच्चों के लिए लिखी हैं. इन्होंने मौसम, त्यौहार और मेलों पर नज़्म लिखी हैं. बरसात की बहारें जो नज़्म लिखी है वो नज़ीर अकबर आबादी ने लिखी है. ये बहुत खूबसूरत नज़्म है. तो नज़्म पढ़ना स्टार्ट करते हैं. इस हवा में क्या क्या बरसात की बहारें, सब्ज़ों की लहलहाहट, बागात की बहारें, बूंदों की झमझमाहट, कतरात की बहारें, हर बात के तमाशे, हर घात की बहारें. इस हवा में क्या क्या बरसात की बहारें, सब्ज़ों, सब्ज़ कहते हैं हरियाली को. लहलहाहट की मीनिंग होते हैं जो हरियाली होती है या खेत होते हैं जब वो लहलहाते हैं, हिलते हैं, उसे कहते हैं लहलहाहट. बागात कहते हैं बाग के जमा को. बूंदों की झमझमाहट, झमझमाहट के माने क्या होते हैं? बूंदों की गिरने की आवाज़. कतरात, कतरात कहते हैं बूंदों को. तो शायर ने क्या कहा है बच्चों इस बंद में? शायर ने कहा है इस मिसरे में कि जब बरसात का मौसम आता है तो बहुत ही खूबसूरत मौसम हो जाता है, यानी कि बरसात की रौनक जो है चारों तरफ फैल जाती है. सब्ज़ों की लहलहाट, हरियाली, जो इधर उधर जो खेत होते हैं वो बरसात की हवा से, यानी कि बरसात होने से पहले जो हवा चलती है उसमें क्या होने लगते हैं, वो इधर उधर डोलने लगते हैं और बाग भी खूबसूरत नज़र आते हैं. बूंदों की झमझमाहट, बूंदों की गिरने की जो आवाज़ें होती हैं वो भी बहुत खूबसूरत लगती हैं. हर बात के तमाशे, हर घात की बहारें, बरसात में हर एक चीज़ हमें अपनी तरफ मुतासिर करती है, यानी कि हर एक चीज़ खूबसूरत नज़र आती है. स्पेशली क्या चीज़ हमें बहुत अच्छी लगती है? हरियाली, पेड़ पौधे जो कि बहुत ज़्यादा साफ़ सुथरे हो जाते हैं, धुल जाते हैं और उनकी खूबसूरती बढ़ जाती है. क्या क्या मची हैं यारों बरसात की बहारें, क्या क्या मची हैं यारों बरसात की बहारें, कि बरसात जो है किस तरह से धूमधाम से आती है और उसका जो शोर है वो आते ही चारों तरफ फैल जाता है. हर जा बिछा रहा है सब्ज़ा हरे बिछोने, बिछोने किसे कहते हैं? बिछोने होता है बिस्तर को. कुदरत की बिछ रहे हैं हर जा हरे बिछोने, हर जा हर जगह. जब बरसात का मौसम आता है तो क्या होता है कि चारों तरफ हरियाली फैल जाती है. ऐसा लगता है कि किसी ने हरियाली का, यानी कि घास का बिस्तर चारों तरफ लगा दिया हो. जंगल में हो रहे हैं पैदा हरे बिछोने, बिछवा दिए हक ने क्या क्या हरे
بچھونے کہ جنگل میں اگر ہم دیکھیں جا کے برسات کی بہار، جب برسات کا موسم آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ چاروں طرف ہریالی چھا گئی ہے، ایسا لگتا ہے کہ کسی نے ہریالی کے بستر بچھا دیے ہوں۔ کیا کیا مچی ہے یارو برسات کی بہاریں، کہ برسات کس طرح سے دھوم دھام سے آتی ہے اور وہ چاروں طرف برسات کا شور مچ جاتا ہے۔ کیا کیا رکھے ہے یارب سامان تیری قدرت، بدلے ہیں رنگ کیا کیا ہر آن تیری قدرت، کہ شاعر کہتا ہے اے خدا کہ تیری قدرت کے بھی عجیب نظارے ہیں، بڑے خوبصورت نظارے ہیں، کہ کس کس طرح سے تو نے دنیا میں رنگ بدلے ہیں، کس کس طرح سے تو نے موسم کو ایک نیا رنگ دیا ہے اور برسات کا اتنا خوبصورت موسم دیا ہے کہ تیری قدرت کو ہم بیان بھی نہیں کر سکتے۔ سب مست ہو رہے ہیں پہچان تیری قدرت، تیتر پکارتے ہیں سبحان تیری قدرت۔ کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ مست کسے کہتے ہیں بچوں؟ مست کہتے ہیں بے خود کو، ٹھیک ہے، ناچنے کو۔ تیتر پکارتے ہیں سبحان تیری قدرت، یہاں شاعر کہتے ہیں کہ اے خدا ہر ایک تیری قدرت کی تعریف کر رہا ہے، یعنی کہ تیتر سب تیری تعریف کر رہے ہیں۔ ہر ایک انسان برسات کے موسم میں خوش ہو کر تیری تعریف کر رہا ہے، تیری قدرت کی تعریف کر رہا ہے کہ تو نے کتنا خوبصورت موسم ہمیں دیا ہے۔ جو مست ہوں ادھر کے کر شور ناچتے ہیں، پیارے کا نام لے کر کیا زور ناچتے ہیں۔ جیسے ہی برسات آتی ہے لوگ بے خودی میں ناچنے لگتے ہیں، شور مچانے لگتے ہیں۔ بادل ہوا سے کر کر گھنگور ناچتے ہیں، مینڈک اچھل رہے ہیں اور مور ناچتے ہیں۔ برسات کے موسم میں کیا ہوتا ہے؟ برسات کے موسم میں ہر ایک چیز جو ہے، جیسے مینڈک ہیں وہ بھی کیا کرنے لگتے ہیں؟ مینڈک ناچنے لگتے ہیں، اچھل کود کرنے لگتے ہیں۔ بادل ہوا سے کر کر، یعنی کہ ہوا کے ساتھ بادل آتے ہیں، کالی گھٹائیں آتی ہیں اور وہ کیا کرنے لگتے ہیں؟ بادل چاروں طرف ہمارے گھومنے لگتے ہیں، وہ بھی بارش میں جھومنے لگتے ہیں۔ کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں، کہ برسات کی کتنی دھوم مچی ہے۔ بولے بے بٹیرے قمری پکارے کوکو، قمری کہتے ہیں ایک پرندے کو۔ پی پی کرے پپیہا، پپیہا بھی ایک پرندہ ہوتا ہے جو پیہو پیہو کی آواز نکالتا ہے۔ بگلا پکارے طوطو، بگلا بھی ایک پرندہ ہوتا ہے۔ یہاں شاعر نے کہا ہے کہ پیڑ پودے تو ہرے بھرے ہو ہی جاتے ہیں، پرندے بھی اس موسم میں خوش ہو جاتے ہیں۔ جو ایک بٹیر ہے وہ بھی خوش ہو جاتی ہے، پرندے بھی کوکو کرنے لگتے ہیں، اور ایک پپیہا ہوتا ہے وہ بھی بولنے لگتا ہے۔ کیا کیا ہدوں کی حق حق، کیا فاختوں کی ہو، سب رٹ رہے ہیں تجھ کو کیا پنکھ کیا فقیروں، کہ پرندے، بگلا، ہدہد، فاختہ، ہر ایک تیری تعریف رٹ رہا ہے، یعنی ہر ایک تیری تعریف کر رہا ہے۔ کب کر رہا ہے؟ برسات کے موسم میں۔ کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں، کہ برسات کی کتنی دھوم مچی ہے، کہ برسات کا کتنا خوبصورت موسم ہے۔ اس رت میں ہے جہاں تک گلزار بھیگتے ہیں، شہر و دیار کوچی بازار بھیگتے ہیں، صحرا اور جھاڑ بوٹے کوہسار بھیگتے ہیں، عاشق نہارتے ہیں، دلدار بھیگتے ہیں۔ کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ اس رت میں جہاں تک، رت کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ رت کے معنی ہوتے ہیں موسم میں۔ گلزار بھیگتے ہیں، گلزار کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ چمن، کہ اس موسم میں جو باغ ہوتا ہے وہ سارا کا پورا بھیگ جاتا ہے۔ شہر دیار کوچے، شہر و دیار کہتے ہیں علاقے کو، جگہ کو، شہر ہو، کوئی بھی جگہ ہو، کوئی بھی بازار ہو، سب برسات کے موسم میں بھیگ جاتے ہیں۔ جیسے ہی برسات کا موسم آتا ہے، برسات سے سارے باغ، جنگل سب کچھ بھیگ جاتے ہیں، اور ساتھ میں شہر، ہر ایک علاقہ، بازار سب کچھ پانی سے بھیگ جاتے ہیں۔ صحرا و جھاڑ بوٹے کوہسار بھیگتے ہیں۔ صحرا کسے کہتے ہیں؟ صحرا کہتے ہیں جنگل کو۔ کوہسار کسے کہتے ہیں؟ پہاڑ کو۔ پہاڑ، جنگل، ہر ایک چیز برسات کا موسم آتے ہی، برسات ہوتے ہی بھیگ جاتی ہے اور اس کی خوبصورتی بڑھ جاتی ہے۔ عاشق نہارتے ہیں، دلدار بھیگتے ہیں۔ کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں، اور جو عاشق ہوتے ہیں، برسات کے موسم کو پسند کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ اس موسم کو بہت نہارتے ہیں، اس موسم کا بہت زیادہ لطف لیتے ہیں، برسات کے موسم کا۔ تو خدا نے ایک بہت ہی خوبصورت موسم دیا ہے ہمیں برسات کا، جس کا سبھی لوگ لطف لیتے ہیں۔ پہاڑ، پرندے، پیڑ پودے، ہر ایک
سے برسات کا موسم آتے ہی ہر ایک کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو بچوں آپ کی یہ جو نظم ہے یہاں کمپلیٹ ہو جاتی ہے، اور جو نظم لکھی ہے وہ نذیر اکبر آبادی نے لکھی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو جو نظم ہے وہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اف یو ہیو اینی پرابلم یو کین آسک می۔ تھینک یو اینڈ ہیو اے نائس ڈے۔